Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to Refresh Your Iman with Shifa Simab. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पहले नंबर पर इस्लामिक तारीख यानी इस्लामिक हिस्ट्री में हम आगे बढ़ रहे हैं और बात करने जा रहे हैं काबिल और हाबिल के बारे में। काबिल और हाबिल हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे। दोनों के दरमियान एक बात को लेकर झगड़ा हो गया। काबिल ने हाबिल को कत्ल कर डाला। जमीन पर यह पहली मौत थी और इस बारे में अभी तक आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत में कोई हुक्म नहीं मिला था। इसलिए काबिल परेशान था कि भाई की लाश का क्या किया जाए। अल्लाह ताला ने एक कौवे के जरिए उसको दफन करने का तरीका सिखाया। ये देखकर काबिल कहने लगा, हाय अफसोस, क्या मैं ऐसा गया गुजरा हो गया कि इस कौवे जैसा भी ना बन सका। फिर उसने अपने भाई को दफन कर दिया। यहीं से दफन करने का तरीका चला आ रहा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबिल के मुतालिक फरमाया, दुनिया में जब भी कोई शख्स जुल्मन कत्ल किया जाता है तो उसका गुनाह हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे को जरूर मिलता है, यानी काबिल को। इसलिए क्योंकि वो पहला शख्स है जिसने जालिमाना कत्ल की इब्तदा की और यह नापाक तरीका जारी किया। मुस्नद अहमद। इसलिए इंसान को अपनी जिंदगी में किसी गुनाह का इजाद नहीं करना चाहिए ताकि बाद में उस गुनाह को करने वालों का वबाल उसके सर न आए। बेशक, पर आजकल का दौर देखिए, छोटा सा एग्जाम्पल देखिए, सबके पास है वो मोबाइल। जी, इस मोबाइल में बुराई जो है कितना जल्दी स्प्रेड होता, वायरल होता है। और खुदा ना खास्ता उस बुराई को फैलाना का सोर्स हम बन जाएं, उस चेन में, उस बुराई की चेन में हम शामिल हो जाएं। कोई ऐसी बुराई है, कोई ऐसी बुरी चीज है इस मोबाइल के अंदर, कोई ऐसी बुरी वीडियोस हैं, कुछ भी है, या किसी का पर्सनल थिंग है, हम उसका सोर्स बन जाएं, उसको चेन को, हम उसको स्प्रेड करने का। भले हमने स्टार्ट नहीं किया, बट हम उसको अगर वायरल करने का अगर हम सोर्स बन गए, उसको बीच में हम चेन में शामिल हो गए, तो उसके गुनाह में, उस गुनाह में हम भी शामिल हो गए। तो इसीलिए बुराई को रोकना चाहिए। बुराई को शुरू करनी तो दूर की बात है, में स्प्रेड भी नहीं करना है। अगर कोई बुरी चीज हम देख रहे हैं, चाहे वो दीन के मुतालिक कोई बुराई है या दुनिया के मुतालिक है, हमें वहीं डिलीट कर देना है रादर देन स्प्रेडिंग, इंशाल्लाह। अगर अच्छी चीज है, देखिए एक एग्जांपल देख लीजिए। अगर कोई एक बच्चा है, वो किसी हाफिज से कुरान पढ़ रहा है, अब वो बड़ा हुआ, ठीक है, कुरान पढ़ा, वो जिससे जिससे पढ़ा, जिससे जिससे तालीम उसने लिया, ठीक है, दीन की, दुनिया की, जिससे जिससे उसने कुरान का हम ले रहे हैं क्योंकि यहाँ पे कुरान की बात हो रही है, ठीक है, दीन की बात हो रही है जो दुनिया और आखिरत में दोनों में काम आने वाला है। तो कुरान सीखा उसने, जिससे जिससे उसने जो भी सीखा, फिर उसने सीख कर आगे पढ़ाया, तो इसका बेनिफिट जिससे उसने सीखा वो भले ही इस दुनिया में ना हो, पर उसका बेनिफिट उनको भी मिलेगा जब तक वो पढ़ेगा, और वो जिसको पढ़ाता जाएगा वो सबका बेनिफिट। तो अच्छाई की भी चेन होती है, ठीक है ना। तो हमेशा अच्छे काम फैलाएं, अच्छे काम स्प्रेड करें, क्योंकि ये जो काम है ना, आप इस दुनिया में भी उसका बेनिफिट मिलेगा और आफ्टर डेथ भी मिलेगा। तो हमें अच्छाई का चेन बनाना है रेदर देन बुराई का चेन, ठीक है, इंशाल्लाह। चलिए आगे बढ़े। दूसरे नंबर पर बात करते हैं अल्लाह की कुदरत के बारे में, जो कि है आज सूरज के बारे में बात। सूरज अल्लाह ताला की बनाई हुई एक जबरदस्त मखलूक है। उससे हमें रोशनी और गर्मी हासिल होता है। वो रोजाना मशरिक से निकलता और मगरिब में डूबता है, लेकिन अल्लाह ताला कयामत के करीब उसे अपनी कुदरत से मशरिक के बजाय मगरिब से निकालेगा। उसकी लंबाई चौड़ाई लाखों मील है और वजन के एतबार से जमीन के मुकाबले में लाखों गुना ज्यादा है। इतने वजनी और बड़े सूरज का मुकर्ररा निजाम के तहत चलाना और करोड़ों मील की दूरी से पूरी दुनिया को रोशनी और गर्मी अता करना अल्लाह ताला की कुदरत की बड़ी निशानी है। सुभान अल्लाह। बेशक, तो अल्लाह ताला, हमारे प्यारे अल्लाह सुभान ताला की ताकत, वो एक सूरज को कितना कंट्रोल के साथ टाइम पे निकलना, एग्जैक्ट टाइम पे वो निकलता है, एग्जैक्ट टाइम पे डूबता है, वो रोशनी देता है। अल्लाह ताला उस सूरज को कैसे पूरी दुनिया में रोशनी का काम उससे ले रहे हैं। और फिर भी जो लोग अल्लाह के को मानने से इनकार करते हैं,
یہ تو بہت تعجب کی بات ہے. ہر ایک شے گواہی دیتا ہے اللہ کے ہونے کا. اللہ ایک ہے، وہی ایک ہے جو پوری دنیا کو چلا رہا ہے، اور ہمیں صرف اور صرف اسی کے آگے جھکنا چاہیے. آئیے آگے بڑھتے ہیں تیسرے نمبر پر ایک فرض کے بارے میں، جو ہے دین کی نماز کی اہمیت. ایک آدمی نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، اسلام میں اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ عمل کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز کو اس وقت پر ادا کرنا، اور جو شخص نماز کو جان بوجھ کر چھوڑ دے اس کا کوئی دین نہیں ہے. اور نماز تو دین کا ستون ہے. بالکل، نماز کو اول وقت پر ہی ادا کرنا بہتر ہے، بہت اچھا ہے. اللہ پاک کا پسندیدہ ہے کہ جو بندے نماز اذان سنتے ہی نماز کو بھاگتے ہیں، نماز کو پرائیورٹی دیتے ہیں. چلیے آگے بڑھے ہم نمبر 4 پہ ایک سنت کے بارے میں، وضو میں کان کا مسح کرنا. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو میں اپنے سر مبارک کا مسح فرمایا، اور اس کے ساتھ دونوں کانوں کا بھی، اس طریقے پر کہ کانوں کے اندرونی حصے کا تو شہادت کی انگلیوں سے مسح فرمایا، اور باہر کے حصے کو دونوں انگوٹھے سے. چلیے آگے پڑھیں اور بتاؤں آپ کو 5 نمبر پر ایک گناہ کے بارے میں، بلا ضرورت مانگنے کا وبال. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے سوال کیا حالانکہ اس کے پاس اتنا موجود تھا جس سے اس کی ضرورت پوری ہو سکتی تھی، تو وہ قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس کا چہرہ عیبدار اور اس پر خراش ہوگی. ابو داؤد. جی، اگر کسی کے پاس ہے، کھانے کو بھی ہے، پیسے روپے ہیں، پھر بھی اگر وہ کسی کے آگے جا کے مانگتا ہے اور اپنی کمی بیان کرتا ہے تو وہ سخت سزا کا مستحق ہوگا. تو اسی لیے خوددار بننا ہے، مانگنا ہے تو صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے مانگنا ہے، اور اللہ ہی ذریعہ بنائے گا. آپ اگر مستحب ہیں، اگر ضرورت مند ہیں، تو اللہ پاک ذریعہ بنائیں گے اس چیز کے لیے. کبھی بھی کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلائیں، کبھی بھی نہیں، اور بلا ضرورت تو کبھی نہیں. اللہ ہم سب کو محتاجی سے بچائے، صرف اپنا محتاج بنائے. آمین. دنیا کے بارے میں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں کا صبر. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والے بہت سی رات بھوکے رہتے تھے. ان کے پاس رات کا کھانا نہیں ہوتا تھا، جبکہ ان کے کھانا عام طور سے جو کی روٹی ہوتی تھی. ترمذی. یہ صبر تھا ہمارے پیارے نبی اور ان کے گھر والے کا. اللہ تعالیٰ نے سب نبیوں پر اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کے گھر والوں پہ ہر وہ چیز دکھایا گیا، ہر وہ چیز ان لوگ پر کر کے دکھایا گیا ہے. ہر چیز اس دنیا میں، اس دنیا کے لیے ایک ایگزامپل سیٹ کیا گیا کہ کیسے اس حال میں بھی وہ شکر گزار تھے، اللہ کا شکر ادا کرتے تھے. ان کے لیے کیا مشکل تھا سب کچھ، پر پھر بھی اللہ کے شکر گزار بندے تھے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے گھر والے شکر، ہر حال میں صبر اور شکر کے ساتھ رہتے تھے. اور یہاں کیا حال ہے؟ ہمیں اتنا زیادہ اللہ کے فضل سے سب کچھ ہونے کے باوجود ہم ناشکری کر بیٹھتے ہیں. اللہ ہم سب کو ناشکری کرنے سے بچائیں. آئیے آگے بڑھیں اور بتاؤں آپ کو آخرت کے بارے میں. پرہیزگار لوگوں کے لیے خوشخبری. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بے شک پرہیزگار لوگ جنت کے باغوں میں اور چشموں میں ہوں گے. ان سے کہا جائے گا کہ تم ان باغوں میں امن و سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ، اور ہم ان کے دلوں کو کی آپش رنجش کو اس طرح دور کر دیں گے کہ وہ بھائی بھائی بن کر رہیں گے، اور وہ تختوں پر آمنے سامنے بیٹھا کریں گے. سورہ ہجر. سبحان اللہ. انشاءاللہ ہم سب ان پرہیزگار لوگ میں شامل ہو جائیں جیسا پرہیزگار بننا اللہ کا حکم ہے، جیسا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو راستہ دکھایا. آمین. چلیے آخری میں چلتے چلتے قرآن سے ایک نصیحت قرآن کی.
قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کیا یہ لوگ زمین میں چل پھر کر نہیں دیکھتے کہ ان سے پہلے لوگوں کا کیا انجام ہوا؟ اللہ نے ان کو ہلاک کر ڈالا اور ان کفر کرنے والوں کے لیے بھی اسی قسم کا حالات ہونے والا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ اہل ایمان کا دوست ہے اور کفر کرنے والوں کا کوئی دوست نہیں۔ بے شک سورہ محمد۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں اس کے ذریعے قرآن کی جو نصیحت ہے اپنے اوپر اپلائی کرنی ہے، دیکھنا ہے ہمیں کہ کیا ہم کفر کرنے والوں میں تو شامل نہیں ہو رہے انجانے میں۔ ہمیں پکا اور سچا ایمان والا بننا ہے۔ انجانے میں اگر ہم کوئی ایسی غلطی کر رہے ہیں جس سے ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ غلط ہے، گناہ ہے، تو اس سے ہم باز آ جائیں اور پرہیز کر لیں، کیونکہ ہم قرآن پڑھے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں، ہم جان رہے ہیں کہ کیسا کیسا انجام، اللہ نے کیسی کیسی سزا دی ہے۔ اور فرعون کو دیکھیے، فرعون کا دور کیسا تھا، ہے نا؟ وہ تو لائیو ایگزامپل اس کا سمجھ لیجئے کہ اس کو رکھا گیا، اور مینس نصیحت ہے، قرآن جو ہے نصیحت سے بھری ہوئی ہے۔ بس اسے ہمیں کیا کرنا ہے؟ پڑھنا ہے، دیکھنا ہے، سمجھنا ہے اور اپلائی کرنا ہے۔ دین اور دنیا دونوں بن جائے گی ہماری انشاءاللہ اگر ہم قرآن کے راستے پہ چلیں تو۔ چلیے اب ہم لوگ نیکسٹ کلاس میں انشاءاللہ ملاقات کریں گے۔ ہم لوگ وقف آگے جو ہے نا، جو رول ہے وقف کا، جو آگے رول ہے وہ انشاءاللہ پڑھیں گے۔ بالکل مس مت کریے گا کیونکہ بہت امپورٹنٹ کلاس میں لوں گی اور بہت امپورٹنٹ چیز بتانے والی ہوں میں آپ کو اس کلاس میں۔ تو انشاءاللہ تجوید کے قرآن کلاس میں ہم لوگ ملاقات کریں گے۔ ٹل دین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ پاک ہم لوگ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے والا بنائے، آمین۔